السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. آج کے اس درس میں میں مناسب سمجھتا ہوں کہ سیرت النبی کا جو سلسلہ وار درس چل رہا تھا اس کو آگے بڑھایا جائے. تو کل کے درس میں ہم نے بتایا تھا کہ مدینہ پہنچنے کے بعد آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے سب سے پہلا کام مسجد نبوی کی تعمیر کی, اس کے بعد مسلمانوں کے درمیان مواقعات قائم کی, پھر اہل یہود سے کچھ معاہدے ہوئے. اس بیچ میں مسلمانوں کو ایک آزمائش یہ آئی کہ جو ہجرت کر کے آئے تھے وہ کمزور ہو گئے, بیمار ہو گئے, اور ایک طرف تو مشرکین مکہ کے جو مشرک تھے وہ مسلمانوں کے خلاف دھمکی دینا اور مدینہ کی بستی کو جاننے کی سوچ اور پیغام بھیجنا, یہ اس طریقے سے مکہ کی مشرکوں کا کردار رہا ہے. اس پیریڈ میں اللہ رب العالمین نے مسلمانوں کو جہاد کی اجازت دی, اور جنگ بدر سے پہلے چھوٹی موٹی بہت ساری لڑائیاں ہوئی. میں ان لڑائیوں کی طرف نہ جاتے ہوئے جو مشہور اور جو معروف جنگ ہے جس کو جنگ بدر کہا جاتا ہے, اس لڑائی کی طرف آج میں کچھ اشارہ کرنا چاہتا ہوں یا مختصر اس کی وضاحت کرنا چاہتا ہوں. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر جب یہ آیت نازل ہوئی کہ مسلمانوں کو جہاد کرنے کا حکم دیا جا رہا ہے کیونکہ ان پر ظلم کیا گیا تو اپنے ظلم کا بدلہ لیں, تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی اس اجازت کے بعد آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے کچھ لوگوں کو بھیجا کہ جاؤ مکہ کے جو قافلے گزرتے ہیں ان کے بارے میں کچھ خبر رکھو, کب آتے ہیں کب جاتے ہیں ان پر نظر رکھو اور پھر اس کے بارے میں آ کر کے مشورہ دو یا کچھ پیغام بھیجو. تو اس سے پہلے کئی لوگ گئے تھے, ملاقات بھی ہوئی, کچھ مدھیر بھی ہوئی, لیکن خاطر خواہ کوئی خاص فائدہ نظر نہیں آیا. تو ذل عشیرہ ایک جگہ ہے جہاں اللہ کے نبی علیہ السلام رمضان سے پہلے جنگ بدر رمضان سے پہلے وہاں گئے تھے. تو قافلہ مکہ کا قافلہ جو زیارت کے لیے شام جاتا تھا, مقصد ہی تھا ان کو چھیڑنا ہے, ان کو تکلیف دینا ہے, کیونکہ ان لوگوں نے مسلمانوں کو بہت بتایا ہے, بہت مال لوٹا ہے, بہت پریشان کیا ہے, بہت مشکلات میں داخل کیا ہے, تو اب ہم کو موقع ملا تو ان کو بھی لوٹیں, ان کو بھی پریشان کریں. اللہ کے نبی علیہ السلام ذل عشیرہ تک گئے مگر قافلہ یہاں سے روانہ ہو چکا تھا, ملاقات نہیں ہو سکی. پھر یہاں پر دو آدمی کو رکھا اور پھر روانہ کیا, کہا جاؤ مقام حورہ جو شام میں پڑتا ہے, شام کے قریب پڑتا ہے, وہاں دو آدمی کو متعین کر دیا. دو صحابی وہاں پہ تھے اور قریش کے قافلوں کے بارے میں مکمل نظر رکھتے تھے. تو جن پہ ان کے قافلے کا آنے کا وقت قریب ہو گیا, مدینہ میں اللہ کے نبی کے پاس پیغام بھیجا کہ اب شام کا تجارتی قافلہ واپس آ رہا ہے. جیسے ہی آپ کو یہ پیغام ملا تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام صحابہ کرام کو کہا دیکھو نکلنا ہے, 317 یا 314 یا 16 اتنی تعداد تاریخیں ملتی ہیں, اتنے مسلمان تیار ہوئے تھے, مہاجرین میں سے کم سے 72 تعداد تھی اور جو انصار تھے ان کی تعداد بہت زیادہ تھی. تو یہ دونوں انصار اور مہاجرین اچانک گھر سے نکل گئے, یعنی کوئی جنگ کی تیاری نہیں تھی. یہ 313 جو نکلے تھے ان کے ہاتھ میں کسی کے بعد کوئی ہتھیار اور جنگی سامان نہیں تھا, سب بغیر ہتھیار کے نکلے تھے. تو اب یہ جو نکلے تو مقصد یہ تھا کہ ہم کو کیا کرنا ہے, صرف شام کا تجارتی قافلہ لوٹ لینا ہے کیونکہ انہوں نے ہمارے سامان کو وہی لوٹا ہے. یہاں یہ بات وضاحت کرنا چاہتا ہوں کہ ہمارے زمینت والا ہے کہ مسلمان کیسے مال لوٹ رہا ہے, مسلمان کیسے مال لوٹ رہا ہے, کیا لوٹنا جائز, کسی کا سامان لوٹ سکتے, یہ سوال پیدا ہو تو اس کا جواب دیکھیے. اس لیے لوٹنے کی اجازت دی گئی, حکم دیا گیا کہ یہ وہی مشرکین ہیں جنہوں نے مہاجرین کے سامان کو لوٹا تھا, جنہوں نے مہاجرین کی دولت کو لوٹا تھا. مسلمان ہجرت کر کے مکہ سے مدینہ آنا چاہتے تھے, جو سامان ہوتا تھا, جو پیسہ ہوتا تھا, جو دولت ہوتی تھی, یہاں پہ لوٹ لیتے تھے.
اور کمزور مسلمانوں کو اور سب مسلمانوں کو تقریباً اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی جو مکہ نے مکہ کے مشرکین نے جو ظلم آیا ہے وہ ہماری نگاہوں کے سامنے تو یہ اسی کا بدلہ ہے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے دارۂ احرام کو 313 یا 317 تک کی تعداد ملتی ہے. اتنے لوگ اچانک گھر سے نکلے تھے, جنگ کی کوئی نیت نہیں تھی, بس صرف یہ تھا کہ ہم ان کا سامان لوٹیں گے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم لے کے نکلے, مقام بدر کی طرف بڑھے, اور جیسے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نکل چکے تھے ابو سفیان کو بھنک لگ گئی, کیونکہ یہ قافلے کے امیر تھے. جو تجارتی قافلہ آ رہا تھا اس کے ذمہ دار ایسے ابو سفیان رضی اللہ عنہ تھے جو اس وقت مسلمان نہیں تھے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے مسلمانوں کے کٹر دشمن تھے. بعد والا نے کوئی اسلامی توفیق دی. بہرحال تو ابو سفیان کو پتا چلا کہ مسلمان ہمارا سامان لوٹنے والے ہیں. اس نے ایک آدمی کو بہت تیزی سے تابڑتوڑ فون روانہ کے کہا, جاؤ مکہ میں اعلان کر دو کہ محمد اور ان کے ساتھی ہمارے تجارتی قافلے کو لوٹنے والے ہیں. جیسے مدینہ یہ خبر مسلموں کو پہنچی کہ مسلمان ہمارے مال پر ہوا بولنے والے, کون؟ ابو جہل کھڑا ہوا, مکہ کے بڑے بڑے لوگ کھڑے ہوئے. دشمنی تو پہلے سے بڑھی ہوئی تھی, ان کی سوچ پہلے سے تھی کہ مدینہ کو اٹھانا ہے, مدینہ کی پوری بستی کو اجاڑنا ہے, مسلمانوں کا صفایا کرنا. یہاں سے بچ کے نکل گئے تو مدینہ میں سکون نہیں ملنا ہے, ان کو مارنے کے کاٹیں گے, ان کی نیت پہلے سے تھی. اب جب ان کو یہ بھنک لگی کہ مسلمان ہمارے تجارتی قافلے پر دھاوا بول رہے ہیں تو ہماری معیشت اور ہماری اقتصادی حالت کمزور ہو جائے گی, اور موقع پر ان لوگوں نے جمع کیا اور پھر وہاں سے نکلے. ابو جہل جو سردار تھا, ابو جہل تو کسی وجہ سے نہیں نکل سکا, لیکن بنو لغرا کے لوگ احمد بن شعیب اور ابو جہل یہ سب لوگ مکہ سے نکلے. ان کی نیت کیا تھی کہ ہم جہاں اپنے سامان کو تجارتی سامان کو محفوظ رکھیں گے وہی مسلمانوں کا سرمایہ بھی کریں گے. یہ لوگ تکبر کے ساتھ گھر سے نکلے. ادھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جیسے آگے بڑھے تو تجارتی قافلہ چھوڑ گیا, آگے بڑھ گیا. اب مسلمانوں کے لیے ایک آزمائش یہ ہوئی کہ اب جو جن نیت سے نکلے تھے تجارتی قافلہ چلا گیا چھوڑ گیا. جب مشرکین کو یہ پتا چلا کہ ہمارا تجارتی قافلہ مسلمانوں کے چنگل سے آزاد ہو گیا ہے, تو وہاں پر بنو جوہرا اور احمد بن سریج کے لوگوں نے مشورہ کیا, کہا کہ جنگ نہیں کرنے جائیں گے, کیا کرو ہمارا مقصد حاصل ہو گیا, ہمارا جو مال تھا اور ہمارا فارمل بچ چکا ہے, ہم نہیں جائیں گے, ان کو واپس لے جائیں گے. بنو جوہرا کے 300 یہ لوگ وہیں سے مکہ کے قریب ہی واپس آ گئے جب ان کو خبر لگی کہ ہمارا تجارتی قافلہ ابد پر جا کر چلا جائے. تو جب یہ لوگ واپس آ گئے تو ابو جہل جو سربراہ تھا, جو ذمہ دار تھا, سپہ سالار تھا, وہ بہت گھبراہٹ ہوا, کہا نہیں مکہ مدینہ کے لوگوں کی اتنی جرات کہ ہمارے مال پر دھاوا بولنے کی کوشش کرتے ہیں, ہم نہیں واپس ہوں گے اور کسی کو نہیں واپس ہونا ہے, خبردار ہم وہاں جائیں گے, بدر میں ٹھہریں گے, وہاں کھائیں گے گوشت, اونٹ دبا کریں گے, گوشت کھائیں گے, اور پھر ناچنے والی ناچے گی گائے گی, شراب و کباب کی مجلس ہوگی, اور وہاں ہم لڑیں گے, اور لڑ کر کے جو ٹکر لینے والے ہیں سب کا تباہ کر دیں گے. یہ لوگوں کو بتایا تو اب یہ لوگ نکلے بدر تک پہنچ گئے, اور مسلمان تو پہلے ہی انتظار کر رہے تھے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مشورہ کیا کہ تم لوگ کیا کہتے ہو, ہم لوگ تو نکلے تھے تجارتی قافلے کو لوٹنے کے لیے بغیر ہتھیار, یہاں ہم لوگ ہیں تو کیا ہم لوگ لڑیں یا پھر واپس چلے جائیں؟ صحابہ اکرام نے مشورہ دیا. سب صحابہ اکرام نے بیک زبان یہ فیصلہ لیا, کہا کہ نہیں ہم لوگ اب آئے ہیں تو جو ہوگا اللہ کو جو بھی منظور ہوگا, ہم قلیل تعداد نگر سے ہو یا ہمارے پاس ہتھیار نہ ہو, ہم ان مشرکوں سے لڑیں گے اور جو اللہ تعالیٰ فیصلہ کرے گا ان کو تبدیل کریں گے. حضرت سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس موقع پر بہت زبردست مشورہ دیا اور کہا کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام آپ جو بھی کہیں, اگر آپ اسے لڑنے کی دعوت دیتے ہیں تو ہم یہ نہیں دیکھیں کہ ہم کمزور ہیں, ہم تعداد میں کم ہیں, ہمارے پاس ہتھیار نہیں, آپ کی اجازت ہو ہم ان سب کو مار پیٹ کے برابر کر دیں گے. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جب مشورہ لوگوں کا دیکھا, لوگوں کی رائے دیکھی, تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے جنگ کی
جنگ کا ماحول پیدا کر دیا, مطلب یہ کہا کہ لڑیں گے, مشورہ پاس ہو گیا. تو اب نکلے آگے بڑھے, شام ہوئی, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہا ٹھہرو یا بدر کی جو گھاٹی اور وادی ہے وہاں کے قریب, آپ علیہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا یہیں پہ آرام کرو, یہیں پہ رات گزاریں گے. تو وہاں پہ آپ نے آرام کرنے کا اعلان کیا. تو حضار بن منذر ایک صحابی ہے, وہ کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی اچھا بتائیں کہ آپ یہاں رات گزار رہے ہیں تو یہ آپ کی سوچ ہے یا اللہ تعالیٰ سوچ ہے؟ اللہ کے نبی کہا نہیں, میری رائے یہ تھی کہ یہیں پہ رہا جائے. ایسے حضار بن منذر نے کہا نہیں, اگر ابھی آپ کی رائے ہے تو میرا مشورہ یہ ہے کہ یہاں پہ رات نہ گزارا جائے, ہم آگے بڑھیں جہاں پانی ہے, پانی پہ ہماری قوت ہو جائے, ہم پانی کے بعد جا کے پڑا ڈالیں گے. اللہ کے نبی کی مشورے کو قبول کیا اور وہاں نکل کر کے ایسی جگہ پہ پہنچے جہاں پہ چشمہ تھا. تو وہاں چشمے کے بعد آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے قیام کیا, اور اسی رات میں ایک واقعہ آیا, یہاں پر علیہ الصلوۃ والسلام مغرب کی نماز پڑھ رہے تھے تو مشرکین کے کچھ بچے آ گئے پانی بھرنے کے لیے, تو مسلمانوں کو پکڑا اور مارنا شروع کیا. آپ بتاؤ تم لوگ کتنے ہو؟ اب مخالف پارٹی کی تعداد جاننا ہو تو اصحاب کرام کیسے پوچھتے ہیں تمہاری تعداد کتنی ہے؟ کوئی ایسا بتا سکتا ہے کہ تمہاری تعداد کتنی ہے؟ تو وہ لوگوں نے کہا کہ اتنے ہیں, تو مسلمانوں نے مارنا شروع کیا, کہا جھوٹ بول دیا. اللہ کے نبی نے کہا تم عجیب آدمی ہو, اس نے جب سچ کہا تو میں مارا, اور جب اس نے جھوٹ کہا تو میں اس کو چھوڑ دیا. آپ نے اس کو بلایا, رکھنے کو بلا کے پوچھا کیسے, دیکھو حکمت کی بات کیسے کی جاتی ہے. آپ نے یہ نہیں کہا کہ تم بتاؤ تمہاری تعداد کتنی ہے, آپ نے نہیں پوچھا, بلکہ آپ نے یہ پوچھا حکمت دیکھی کیسے آپ اللہ تعالیٰ کی گفتگو کیسی ہوا کر رہی. آپ نے کہا بتاؤ تمہارے یہاں کتنے اٹھ رہے ہو گئے؟ اس نے کہا کبھی ایک دروازہ کبھی دو دروازہ. آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کے ذریعے سے تعداد کا اندازہ لگا لیا کہ ایک گوٹ میں لوگ کتنے لوگ شریک ہو سکتے ہیں, کتنے لوگ کھا سکتے ہیں. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم گفتگو کیسے کرتے تھے, سوال کیسے پوچھتے تھے. رب العال یہ بات ہوئی اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام رات میں جاگتے رہے اور دعا کرتے رہے, اور آپ نے رات میں لوگوں سے کہا دیکھو یہ یہاں ابو جہل مارا جائے گا, یہاں فلاں مارا جائے گا, یہاں فلاں مارا جائے گا. جیسے آپ رات میں کہتے تھے اور آپ نے جو پیشن گوئی کی تھی اسی جگہ پر وہی آدمی وہی مشرک وہی دشمن مارا گیا, ہلاک کیا گیا. خبر ہوئی اور وہاں پر مسلمانوں کے جو مسلمان آباد تھے اور جنگ بدر میں ہلکی بارش ہوئی, اور یہ بارش لڑائی کے لیے بہت مفید ثابت ہوئی کیونکہ زمین نم ہو گئی تھی, لڑنے کی جگہ ہموار ہو چکی تھی. اللہ کے نبی علیہ السلام نے مسلمانوں کی صفوں کو درست کیا اور جنگ کے اعلان کا انتظام فرمایا, اور آپ علیہ السلام کے لیے مسلمانوں نے ایک چھپر بنا دیا تھا کہ آپ جنگ میں داخل نہ ہو, جنگ کے اندر جنگ کی سب میں آپ کو نہیں رہنا. مسلمانوں نے کہا کہ آپ کیا کیجیے, اسی چھپر میں رہیے, جو بھی اللہ تعالیٰ فیصلہ کرے گا اگر خیر ہوگا تو اللہ تعالیٰ آپ کو عزت فرمائے گا, اگر ہمارے ساتھ کوئی مطلب غلط کوئی ڈیسیزن ہوا, ہم ہار گئے, ہم مار دیے گئے, تو آپ تو محفوظ رہیں گے. مسلمانوں نے آپ کے لیے الگ سے ایک چھپر بنایا, اسی چھپر مسلمانوں نے آپ کو رکھا, وہی ابو صدیق بھی تھے اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تھے. اسی چھپر میں آپ دعا کر رہے تھے کہ اللہ تعالیٰ مسلمانوں کی عزت فرما, اور اگر آج یہ مسلمانوں کی مٹھی پر جماعت جو 370 ہے یا 314 کے درمیان ہے, اگر یہ آج یہ ہلاک ہوتی ہے تو اللہ دعا کر رہے ہیں اللہم انتہ لکھا لی رسا, اے اللہ اگر یہ چھوٹی سی جماعت جو یہاں بدر میں موجود ہے اگر یہ ہلاک ہو گئی تو پھر اس روئے زمین پر تیرا نام لینے والا کوئی باقی نہیں جائے گا. یہ اللہ کی دعا کر رہے ہیں. سب کو درست کیا, مشرکین نے تقدم کیا, آگے بڑھ جاؤ, کہا اپنے لوگوں کو بھیجو ہم لڑیں گے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مہاجر کو بھیجا کہا جاؤ لڑنے کے لیے, 3 مہاجر تیار ہوئے. مخالف طرف سے مشرکین کی طرف سے عتبہ شیبہ ولید بن عتبہ, یہ 3 لوگ آئے اور کہا کہ ہمارے ٹکر کو بھیجو ہم لڑیں گے. اللہ کے نبی نے مہاجر کو بھیجا, ان لوگوں نے کہا مہاجر تم کیا دشمن, انصار کو اللہ نے بھیجا, کہا تم جاؤ لڑو, انصار نے 3 آدمی منتخب کیا. یہ انصار جب لوگ گئے تو کہا کہ نہیں ہم انصار سے نہیں لڑیں گے, اس لیے کہ ہماری جو دشمنی ہے وہ انصار سے نہیں ہے, وہ مہاجر سے جو ہمارے شہر کو چھوڑ کر کے دوسرے شہر میں آباد ہو گئے ہیں, ہم ان سے لڑیں گے. اللہ کے نبی علیہ السلام نے مہاجرین میں سے
حمزہ کو حکم دیا، علی کو دیا اور عبیدہ بن حارث کو دیا. یہ تینوں گئے. حمزہ رضی اللہ تعالی صحابہ سے ٹکر لی، ولید بن عتبہ سے حضرت علی نے ٹکر لیا اور عتبہ سے عبیدہ بن حارث نے ٹکر لیا. یہ تینوں کی لڑائی، زمینی لڑائی شروع ہوئی. تو حضرت حمزہ اور علی نے اپنے شکار کو ختم کر دیا، حضرت حمزہ نے صحابہ کو مار ڈالا، قتل کر دیا، علی نے ولید بن عتبہ کو مار ڈالا. عبیدہ بن حارث لڑ رہے تھے اپنے دشمن سے، مخالف سے، عتبہ سے، اور ان کی ٹانگ میں تکلیف آئی تو وہ نہیں مار سکے. جب یہ دونوں واپس آ رہے تو دیکھا کہ ابھی عبیدہ بن حارث لڑ رہے ہیں اور کامیابی نہیں مل رہی ہے، تو حمزہ اور علی نے دونوں مل کر کے عتبہ کو مار ڈالا اور ایسے عبیدہ بن حارث کو اٹھا کر لائے اور ان کو کافی زخم آ چکی تھی، اور پھر وہ بعد میں ان کا انتقال ہو گیا. اسی جنگ کے بعد پہلے مرحلے میں مسلمانوں کی بڑی شاندار فتح ہوئی، یعنی مشرق کے تین بڑے سردار میدان سے اترے. اللہ رب العالمین نے ان کو لمحوں بھر میں اس کا خاتمہ کر دیا، اور پہلی جو لڑائی شروع ہوئی اسی لڑائی میں مشرقین کی ہوا اکھڑ گئی. پھر اس کے بعد گھمسان لڑائی شروع ہو گئی. آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے جیسے ہدایت فرمائی تھی لڑنا کیسے ہے، کیونکہ ہتھیار زیادہ نہیں تھے، اور کہا تھا دیکھو جب دشمن قریب آ جائے تب جا کر کے ان کو وار کرنا، تیر زیادہ مت چلانا، جب بہت قریب آ جائے تبھی تیر چلانا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ہدایات کے مطابق لڑائی گھمسان کی شروع ہو گئی، اور اللہ رب العالمین نے ان مسلمانوں کی مدد کے لیے فرشتوں کا نزول فرمایا. فرشتے نازل ہوئے، اور یہ فرشتے نازل ہوئے تو مشرکین کی حالت ایسی خراب ہوئی، وہ میدان چھوڑ کے ایسا بھاگنا شروع کیا کہ راستہ نہیں مل رہا تھا. مشرکین ترجمانی کر رہے تھے بدر کے بارے میں کہ مسلمان چل مارتے تھے، ارے جو جیسے چاہتا تھا ہم کو پکڑ کے مار ڈالتا تھا. یعنی ہماری ساری طاقت و قوت جواب سے بیٹھی تھی، ہمارے پاس نہ کوئی طاقت تھی، مسلمان ہم کو جیسے چاہتے تھے پکڑتے تھے، ذبح کرتے تھے، مارتے تھے، وار کرتے تھے. اللہ کے نبی علیہ السلام نے جب منظر دیکھا، اور آپ علیہ السلام نے جو دعا کی، اللہ تعالیٰ نے آپ کی دعا قبول کی اور مشرکین کی حالت خراب ہو گئی. بڑے بڑے لوگ مارے گئے، مسلمان کے تقریباً 14 مسلمان شہید ہوئے تھے. مشرکین کی طرف سے 70 بڑے بڑے نوجوان سردار اور طاقتور سب مارے گئے. اسی جنگ میں ابو جہل جو مشرکین کا امام تھا، سرگنا تھا، سپہ سالار تھا، وہی مارا گیا، اور بڑی ذلت کی موت اس کو ہوئی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ صفوں کو درست کیا تھا. دو صحابی مدینہ کے چھوٹے چھوٹے بچے ایسے معاذ اور معاذ آتے ہیں اور عبدالرحمن بن عوف سے سوال کرتے ہیں، بتائیے کہ ابو جہل کہاں ہے؟ کہا تم ابو جہل کو کیا کرو گے؟ بچے بھی اس جنگ میں حصہ لیے تھے. اللہ کے نبی عبدالرحمن بن عوف نے کہا تم ابو لہب ابو جہل کو دیکھ کیا کرو گے؟ کہا کہ میں ان کو مارو گا اس لیے کہ رسول کو علی دیتا ہے، رسول کو تکلیف دیتا تھا. دیکھیے ہماری مائیں اور بہنیں اور ہمارے ذمہ داران کیسے بچوں کی تربیت کرتے تھے، اپنے ننھے مونے معصوم بچوں کو نبی کی محبت کیسے دکھاتے تھے. یہ دو چھوٹے بچے جو ابھی 12-13 سال کے آس پاس رہے ہوں گے، یہ بچے آ کر کے عبدالرحمن بن عوف سے پوچھتے ہیں کہ ابو جہل کہاں ہے، کیونکہ یہ بچے مدینہ کے تھے، ابو جہل مکہ کا تھا، اس لیے بچے نہیں جانتے ابو جہل کون ہے. عبدالرحمن بن عوف نے کہا دیکھو تمہارا شکار جو آ رہا ہے گھوڑے پر سوار ہو کر کے اور پورا جائزہ لے رہا ہے. اللہ عبدالرحمن بن عوف نے جیسے اشارہ کیا، یہ دونوں بچے جھپٹے اس پر جیسے چیل کسی چیز پر شکار کرتا ہے، تو ایسے ہی وہ دونوں بچے جھپٹے اور فوراً جا کے وار دیا اور اس کی ٹانگوں کاٹ دیا. وہ ابو جہل فوراً زمین پہ گر گیا، اور وہ آخری کنڈیشن میں ایسے عبداللہ مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ گئے اور پھر اس کی گردن کو کاٹ کر کے رسول کے سامنے سر پیش کیا، یہ لیا آپ کے دشمن کا چہرہ ہے، اس کی گردن ہے. تو معاذ اور معاوی یہ دونوں چھوٹے بچے تھے، ان دونوں چھوٹے بچوں نے ابو جہل کا خاتمہ کیا اور اس کو مار ڈالا، اور عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کے سینے پر چڑھ کر کے اس کی گردن کو کاٹی اور اللہ کا رسول بتایا کہا یہ آپ کے دشمن ہے. آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے جب دیکھا اس کی لاش کو کہا یہ اس امت کا فرعون ہے، یہ اس امت کا فرعون ہے، کیونکہ اس کا شر اور فتنہ اور فساد بہت شدید تھا، بہت خطرناک تھا، بہت تکلیف دیا کرتا تھا مسلمانوں کو، صحابہ کرام کو، اور خود کیا نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو. اس کا شر فرعون کے شر سے کم نہ تھا، اس لیے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا یہ اس امت کا فرعون ہے.
جنگ ختم ہو گئی، جیسا کہ بتایا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا قبول ہوئی، فرشتوں کا نزول ہوا، فرشتے مشرکین کو پکڑتے جاتے، کاٹتے جاتے، مارتے جاتے، مشرکین کے 70 نوجوان اور 70 بڑے بڑے سردار سب مار ڈالے گئے۔ یہ لوگ جب یہاں سے بھاگے، مسلمانوں کے ہاتھ میں سے ایک مال غنیمت آیا، بہت مال آیا، اور ایک مسئلہ مسلمانوں کے لیے آیا کہ مال غنیمت کی تقسیم۔ اور اس سے پہلے آپ علیہ الصلوۃ والسلام جب ختم ہو گئی تو آپ بدر میں 3 دن ٹھہرے۔ عرب کا نظام یہ تھا کہ جو آدمی جیتتا تھا جنگ کو تو وہ اپنی جیتی ہوئی قوم پر 3 دن تک وہاں رہتا تھا۔ مشرقی تو بھاگ گئے، چونکہ مارے گئے، ہلاک ہوئے، برباد ہوئے، بھاگ گئے۔ اللہ کے نبی 3 دن تک بدر میں ٹھہرے رہے، اور وہاں پر 3 دن ٹھہرنے کے بعد جب وہاں سے رخصتی ہوئی تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام وہاں جو قریب جو کنواں تھا جس میں مشرکین کی لاش کو پاٹا گیا تھا، داخل کیا گیا تھا، اور جو مسلمان شہید ہوئے تھے ان کو قبر میں دفن کیا گیا تھا، تو مشرکین کی قبر کے پاس آئے، کیونکہ ان کی ساری جو لاش تھی سب کو ایک کنویں میں لا کے پاٹ دیا گیا تھا۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام قریب بدر یعنی کنویں کے مدیر پر آیا اور کہا، بتاؤ کیا تم نے اپنے رب کے وعدے کو پا لیا؟ ہمارا رب نے جو اپنے وعدہ کیا تھا ہم نے اس کو پا لیا۔ ایسے عمر بن خطاب کہتے ہیں کہ آپ کیسے لوگوں کو کرا رہے ہیں، یہ تو مر چکے ہیں، آپ ان سے کیا گفتگو کر رہے ہیں؟ اللہ کے نبی نے کہا، یہ تم سے زیادہ سن رہے ہیں، اس وقت تم سے زیادہ سن رہے ہیں، یعنی اللہ تعالیٰ کو سنا رہا ہے ذلت اور پھٹکار کے واسطے کہ نبی تمہارے پاس آئے تھے، رسول تمہارے پاس آئے تھے، مگر تم نے رسول کا بیڑا غرق کر دیا تھا، رسول کو پریشان کیا تھا، مارا تھا، تکلیف دیا تھا، مسلمانوں کو سزایا تھا اور وہ گھر سے نکلنے پر مجبور کیا تھا، تو اب تو اپنے رب کے وعدے کو پا لیے۔ تو اللہ تعالیٰ ان کو وقتی طور پر سنا رہا تھا کہ یہ سنے نبی کی بات کو۔ تو اب جب وہاں سے واپس آئے اور مدینہ میں داخل ہوئے، اس وقت اللہ کے نبی علیہ السلام کی بیٹی رقیہ کا انتقال ہو چکا تھا، مسلمان دفن کر کے وہاں پر گھر کی طرف لوٹ رہے تھے، اور اب مسلمانوں کے لیے مال غنیمت کی تقسیم کا مسئلہ تھا۔ تو 70 لوگ مارے گئے تھے مشرکین کے، اور ایسے ہی 70 لوگ قیدی بنائے گئے، پکڑ کے لائے گئے، غلام بنائے گئے۔ اللہ کے نبی علیہ السلام نے مال غنیمت کے تعلق سے صحابہ کرام کے مشورہ لیا، تو ایسے عمر نے کہا کہ دیکھیے جو میرا رشتے دار ہو مجھ کو دیجیے، ایسے عمر کے جو رشتے دار ہم کو دے دیجیے، ایسے ابھی کا جو رشتے دار ہم کو دے دیجیے، اپنے اپنے رشتے دار کو اپنے ہاتھ کے گردن سنوار پائے، تاکہ غیروں کو پتا چل جائے کہ مسلمانوں کے پاس کیا قوت ہے۔ اللہ کے نبی اس مشورے کو قبول نہیں کیا۔ ایسے صدیق کو تمہاری کیا رائے ہے؟ ایسے وہ صدیق کہتے ہیں کہ میری رائے تو یہ ہے کہ ابھی مسلمانوں کو مال کی ضرورت ہے، اتنی رقم متعین کر دی جائے کہ اگر یہ اپنے قیدی کو لے جانا چاہتے ہیں تو اتنا پیسہ جمع کریں اور پھر لے جائیں۔ اللہ کے نبی نے اس کو نرمی اور اتنی سہولت سمجھی اور مسلمانوں کو فائدہ دیکھا، تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا ٹھیک ہے، فیصلہ اسی پر کر دیا کہ یہ فدیہ دے، پیسہ دے اور اپنے آدمی کو لے کے چلے جائیں۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے داماد ہی پر رہ گئے، ایسے زینب کے شوہر اور حضرت زینب نے حضرت خدیجہ کا ہار مدینہ واپس کیا تاکہ اس ہار کو فدیے کے طور پر آپ قبول کر لیں اور میرے شوہر کو چھوڑ دیں، کیونکہ انسان کا تقاضا یہ ہوتا ہے کہ چاہے اپنا ہو یا پرایا سب کے ساتھ ایک نگاہ دیکھی جائے۔ اللہ کے نبی علیہ السلام نے خدیجہ کے ہار کو دیکھا تو آپ کی آنکھیں آنسو بہانے لگی، اور آپ نے مسلمانوں سے مشورہ کیا، کہا کہ اگر تم اجازت دیتے ہو تو میں اپنے داماد کو چھوڑ دوں اور یہ ہار اپنی بیٹی زینب کو واپس کر دو، کیونکہ ہار زینب یہ خدیجہ کا ہار ہے۔ مسلمانوں نے آپ کے اس مشورے کو قبول کیا اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام کو اجازت دی کہ آپ نے آپ کے داماد کو فری میں چھوڑ دیجیے، مگر آپ نے فری میں چھوڑا، کہا کہ ٹھیک ہے تم جا رہے ہو، اس شرط پر تم کو چھوڑ رہا ہوں کہ میری بیٹی کو مکہ سے مدینہ واپس کر دو۔ بہرحال انہوں نے وعدے کے مطابق رسول صلی اللہ علیہ وسلم بیٹی زینب کو مدینہ واپس کر دیا۔ پھر اس بات انہوں نے اسلام بھی قبول کیا۔ سب 6 مہینے کے بعد ایک مسئلہ یہ آیا، یہ فدیہ کا مسئلہ حل ہو گیا۔ پھر جب مدینہ میں یہ جو غلام تھے قیدی تھے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا دیکھو یہ غلاموں کے ساتھ اچھا برتاؤ کرو۔ مسلمان خود کھجور کھاتے تھے اور اپنے غلاموں کو جو مشرک تھے جو بدر میں پکڑے گئے تھے ان کو روٹی کھلایا کرتے تھے۔ لیکن مسلمان کتنا احسان کرتے صحابہ کرام، دشمنوں کے ساتھ مطلب روٹی کھلا رہے ہیں اور دشمنوں کو روٹی کھلا رہے اور خود کھجور کھاتے تھے۔ عرب کے زمانے میں اور صحابہ کے زمانے میں کھجور کی قیمت کم تھی،
روٹی کی قیمت زیادہ تھی تو خود حضور کھاتے تھے اور اپنے قیدیوں کو روٹی کھلایا کرتے تھے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کہا کہ دیکھو اگر اس میں سے کوئی پڑھنا لکھنا جانتا ہے تو ہمارے بچوں کو انصار کے بچوں کو مدینہ کے بچوں کو پڑھنا لکھنا سکھا دے تو پھر وہ آرام ہو سکتا ہے. آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے تعلیمی مجال کو اتنا آسان بنایا, کہا کہ غیر آدمی ہے مشرک آدمی ہے پڑھنا جانتا ہے وہ ہمارے بچوں کو پڑھائے, ہمارے بچے پڑھ لیں مدینہ کے بچے پڑھنا لکھنا جان جائے تو پھر یہ تم آزاد ہو جاؤ گے. اسلام میں تعلیم کی اہمیت کا اندازہ لگا سکتے ہیں کہ قیدی اور غیر مشرک بھی پڑھنے کی اجازت دی جا رہی ہے. بھائی غلام اور قیدی کی کیا حالت ہوتی ہے, مگر اسلام کا مقام دیکھو کہ قیدی کے پاس علم ہے تو اللہ کے نبی نے کہا تو ان سے علم سیکھو اور ان کو کہا جو علم سکھاؤ اگر تم ان کو سکھا دیتے ہو ہمارے بچے پڑھنا لکھنا جان جاتے ہیں تمہاری آزادی ختم ہو جائے گی, تم آزاد ہو گئے. تو بہرحال بہت سارے ایسے لوگ تھے جو پڑھنا لکھنا جانتے تھے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان قیدیوں کو کہا تم ان کو پڑھاؤ لکھاؤ یہ پڑھ لیں جان جائے پڑھنا لکھنا تم آزاد ہو جاؤ گے. تو بہت سارے لوگ آزاد ہو گئے. اسی طریقے سے قیدیوں کے تعلق سے ایک اور واقعہ تھا کہ ان کو بیڑیوں میں جب جکڑا گیا جب لایا گیا تھا تو اس میں آپ کے چچا عباس بھی تھے جو اس وقت مسلمان نہیں ہوئے تھے. حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس وقت اسلام قبول نہیں کیے تھے, ان کو مسلمانوں نے قید کر کے لایا تھا اور کچھ لوگوں کی آپ نے کہا تھا کہ اگر مل جائے تو ان کو مارنا مت قید کرنا. تو حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بات کر کے باندھا گیا تو وہ کرا رہے تھے, رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے کرانے کی آواز سنی تو ان کی نیند اڑ گئی اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام بیتاب ہو گئے کہ میرے چچا ہیں جیسے گرچہ قیدی ہیں ان کو بیڑیوں میں جکڑ دیا گیا ہے تو ان کو تکلیف ہے تو اس کو بھی تکلیف ہے. تو ایک صحابی نے دیکھا جا کر کے ان کی رسی کو ڈھیلی کر دیا, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مجھے کیا ماجرا ہے, کہا میں نے ان کی رسی ڈھیلی کر دی کہ آپ جا گئے تھے. آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا جاؤ سارے قیدیوں کے ساتھ ان کی رسی کو ڈھیلی کر دو. انصاف کا تقاضا ہے کہ اگر آپ نے میرے چچا کی رسی کو ڈھیلی کی ہے تو سارے قیدیوں کے ساتھ زیادہ ڈھیلی کر دو. یہ اسلام انصاف کا حکم دیتا ہے کہ اپنا ہو کہ پڑھایا, اگر ہم کو انصاف اگر ہم کو کچھ کہنے اور کرنے کا اتھارٹی ملتی ہے تو ہم اس میں انصاف کریں. یہ جنگ بدر کے کچھ جنود تھے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو مسلمانوں کو اللہ رب العالمین نے 17 رمضان کے اندر بڑی عظیم فتح دی اور ایسی عظیم فتح دی کہ مشرکین کی ہوا اوپر گئی اور مشرکین کو کوئی راستہ نہیں ملا. اللہ تعالیٰ کی دعا ہے اللہ تعالیٰ ہم سب کو السلام علیکم و رحمۃ اللہ.